السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ناظرين استقبال ہے آپ کا ویسے شفا خانہ میں. ناظرین آج میں نے آپ کے لیے جو نسخہ لے کر آیا ہے وہ ہے دردوں کا علاج, جس کا نام میں نے رکھا ہے پین گون معجون. یہ ایک معجون ہے جو کسی بھی قسم کا درد ہو, تمام درد چاہے جسم میں ہو یا پٹھوں کا درد ہو, تھکن ہو, کمزوری ہو, سب کو فوری ختم کرتا ہے. دانت درد کے لیے بھی بہترین ہے. جوڑوں کا درد ہو تو جوڑوں کا درد ہو تو بنا کر ضرور کھائے. جوڑوں کے درد کے لیے اس کو بنا کر ضرور کھائے. گردہ کے درد کو فوراً ٹھیک کرتا ہے. جنسی کمزوری میں کھانا بہت فائدہ مند ہے. جسم میں درد کہیں بھی ہو کھائیے, صرف 5 منٹ میں اپنا اثر کر کے درد غائب کر دے گا, جیسے درد تھا ہی نہیں. اتنا پاورفل معجون ہے. ہر گھر میں بنا کر رکھنا بہت فائدہ مند ہے. ضرور بنائے اور بندہ اویسی کے لیے دعا بھی کرے. ناظرین یہ چند فوائد تھے جس کو میں اخیر میں پھر سے بتا دوں گا تاکہ آپ کے گوش گزار ہو جائے. ناظرین نسخہ شروع کرنے سے پہلے آپ سے ایک بار گزارش ہے کہ اگر آپ نے اب تک ہمارے چینل اویسی شفا خانہ کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو لال بٹن دبا کر سبسکرائب کر دے, ساتھ ہی بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور دبا دے تاکہ نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ تک پہنچتا رہے. ساتھ میں لائک اور شیئر بھی کر دیجئے تاکہ دوسروں کو بھی اس کا فائدہ پہنچتا رہے. ناظرین نسخہ یہ ہے کہ مرچ سیاہ 60 گرام, مرچ سفید 60 گرام, اقر خواہ اصلی 15 گرام, شہد خالص 250 گرام. ان تمام کو خوب باریک کر کے شہد میں مکس کر لیں. مکس کرنے کے بعد یہ معجون تیار ہو جائے گا جس کا نام ہے پین گون معجون. اب اس کو استعمال اس طرح کرنا ہے کہ ایک چمچ جو ہوتا ہے چائے جس سے پیتے ہیں گھروں میں عام طور پر بچے لوگ, اس چمچ سے ایک چمچ بوقت درد یا 3 وقت چائے نیم گرم سے کھائے, نہار پیٹ کھائے. یہ اس وقت بھی استعمال کر سکتے ہیں جب درد ہو یا دن میں 3 گرم ہلکی گرم چائے کے ساتھ بھی استعمال کر سکتے ہیں, اور نہار منہ کھانا بھی یہ زیادہ فائدہ مند ہے. آپ جس کو آسان سمجھے آپ اپنے مناسب سے, آپ اپنے فائدے کے لیے جس کو آسان سمجھے, جس میں آپ کو سہولت ہو وہ استعمال کر لے. اس نسخے کے فوائد بہت ہے تمام قسم کے درد کے لیے, چاہے جسم میں ہو یا پٹھوں کا درد ہو, تھکن ہو, کمزوری ہو, سب کو فوری ختم کر دیتا ہے. دانت کے درد کے لیے بھی بہترین ہے. جوڑوں کا درد کا اگر کوئی شخص بیمار ہو تو اس کو ضرور بنا کر کھانا چاہیے. گردے کے درد کو بھی فوراً ٹھیک کر دیتا ہے. جنسی کمزوری میں یہ بہت ہی فائدہ مند ہے. جسم میں درد کہیں بھی ہو کھائیے, صرف 5 منٹ میں اپنا اثر کر کے درد کو غائب کر دے گا اور ایسا بنا دے گا جیسا کہ درد تھا ہی نہیں. یہ نسخہ چاہیے تو ہر گھر میں رہے تاکہ کسی بھی مجبوری کے وقت یا پریشانی کے وقت کام آ سکے. نسخہ بہت ہی آسان ہے, بہت ہی سستا ہے, اور اس کو بنانا بھی آسان ہے, اور یہ چیزیں عام طور پہ آپ کو کہیں بھی مل جائے گی. ضرور پنساری کی دکان پر بھی جانے کی ضرورت نہیں بلکہ کرانے اسٹور میں بھی مل جائے گی. ناظرین اس کو آپ ضرور بنائیے اور آپ ہمارے نسخے سے بھی فائدہ اٹھائیے. ناظرین آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریے, ساتھ میں گھنٹی کے بٹن کو دبائیے اور لائک کیجئے, ساتھ ہی ہمارے اس نسخے کو اپنے دوسرے بھائیوں تک بھی پہنچائیے تاکہ آپ کا دوسرا بھائی جو بیماریوں سے پریشان ہے
इस नुस्खे को अपना कर अपने बीमारियों से छुटकारा हासिल कर सके। जजाकल्लाहु अहसन जजा।